शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। कितने दिनों बाद हम बिस्तरी ज़रूरी है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, कितने दिन बाद सरई हक यानी हम बिस्तरी की जाए, नहायत ज़रूरी मालूमात। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, साइंस और शरीयत क्या कहती है कि कितने दिनों बाद बीबी के साथ हम बिस्तरी करना लाजमी है। बीबी से हम बिस्तरी कितने दिन बाद करनी चाहिए। मोहतरम नाजरीन, हम बिस्तरी से मुतालिक ये ऐसा सवाल है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि बहुत से लोग इस बारे में सवाल करते हैं कि कुछ लोग अपनी बीबी से हर रोज़ हम बिस्तरी करते हैं, तो कुछ लोग हफ्ते में एक बार और कुछ लोग डर के मारे महीने में एक बार ही हम बिस्तरी करते हैं। ये दोनों सूरतें नुकसानदेह है। अब सही सूरत क्या है, ये जानने से पहले हम बिस्तरी से मुतालिक कुछ मुफीद मालूमात देना चाहते हैं। इसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला बताया जाएगा कि कितने दिनों बाद सरई हक अदा किया जाए। प्यारे नाजरीन, दौराने मुबासरत अगर मर्द का अंजाम जल्द हो जाता हो तो उसे चाहिए कि चने ज़्यादा खाया करे। मुबासरत के दौरान मर्द का उज्वे तनासुल ढीला हो जाता हो तो उसे चाहिए कि मुबासरत से पहले कुछ देर सो जाया करे या नींद पूरी करके मुबासरत किया करे। बकौल हकीम राजी, कसरत से मुबासरत बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है। यानी ज़्यादा हम बिस्तरी करने से बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है। जवानों को बूढ़ा और मोटों को दुबला और दुबले आदमियों को मुर्दा बनाता है। पश बगैर शहादत सादे को इंतशार कामिल मुबासरत नहीं करनी चाहिए। हर मर्द औरत में शहावत यकसा नहीं होती। किसी मर्द में शहावत बहुत ज़्यादा और किसी मर्द में बहुत कम होती है, और यही हाल औरतों का है कि किसी औरत में शहावत ज़्यादा और किसी में बहुत कम होती है। प्यारे नाजरीन, जिस रात मर्द का इरादा मुबासरत करने का हो तो अपनी बीबी से सुबह ही उसका जिक्र कर दे, ताकि वो अपने जिस्म को पाक को साफ़ कर ले और मुँह जहर दूर कर ले और ख़ुद को आरास्ता कर ले। बेशतर इतला से औरत पर भी शौक़े मुबासरत मस्तूर हो जाता है, तो दोनों को मुबासरत का पूरा लुत्फ़ शरूर हासिल होता है। अगर जमा के वक्त पेशाब का शदीद तकाज़ा ना हो तो खाम खा पेशाब ना करें, वरना उज़ू का इंतशार जल्द ख़त्म हो जाएगा। मर्द और औरत का हमेशा एक ही बिस्तर में सोना जोफ़े बाग पैदा करता है। किसी गैर के मकान में या किसी ऐसी जगह जहां अचानक किसी के आ जाने का खौफ हो, मुबाशरत ना करें, यानी हम बिस्तरी ना करें। ऐसी हालत में लुत्फ़ मुबासरत हासिल नहीं होती और कमज़ोरी पैदा होती है। भरे हुए पेट की हालत में मुबासरत करने से अंजाल जल्द हो जाता है। पेशाब जोर से मालूम होने के वक्त मुबासरत करने से मसाना और पेशाब की नली में अमराज पैदा हो जाते हैं, और पखाना जोर से मालूम होते वक्त मुबासरत करने से बवासीर वग़ैरह अमराज मक़द लाहक हो जाते हैं। अगरचे मर्द की मुबासरत की ख्वाहिश पूरी हो जाती है, बशा औक़ात इस नामुकम्मल मुबासरत से जिसमें औरत को अंजाल नहीं हो पाता, औरत को नागवार मालूम होता है और अशहाबी बीमारी वग़ैरह में मुब्तला हो जाती है। जाम से बेरगबती और शौहर से नफ़रत करने लगती है। मोहतरम नाजरीन, अब हम बात करने वाले हैं कि कितने दिनों बाद बीबी से हम बिस्तरी की जाए, यानी सरई हक अदा किया जाए। यह जानने से पहले आप यह जान लीजिए कि हम बिस्तरी के वक्फ़े की दो हैसियत है। एक सरई हैसियत यानी शरीयत इस बारे में क्या कहती है, और दूसरी तबाई हैसियत इस बारे में क्या कहती है। तो आज की इस वीडियो में हम दोनों बारे में बात करेंगे। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारे नाजरीन, सबसे पहले शरीयत की बात करते हैं। शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं की है कि कितनी बार और कितने वक्फ़े से हम बिस्तरी की जाए। इसका सबब यह है कि हालत अपनी हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकते हैं, और फिर जब ताकत में भी फ़र्क हो तो शरीयत की आदत नहीं कि वह इस तरह
کے مسائل میں تعداد متعین کرے، لیکن جمع اور ہمبستری عورت کا حق ہے جو خاوند پر واجب ہے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کا کوئی اجر نہیں تو وہ اپنی بیوی سے ہمبستری کرے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول یہی ہے۔ پیارے ناظرین، حدیث شریف میں ہے کہ عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ، کیا مجھے یہ نہیں بتایا گیا کہ تو دن کو روزہ رکھتا، رات کے وقت قیام کرتا؟ میں عرض کی، کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بات تو ایسی ہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو ایسا نہ کر بلکہ روزہ رکھ اور افطار بھی یعنی کبھی چھوڑ بھی دیا کر، اور قیام بھی کیا کر اور سویا بھی کر، اس لیے کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، اور تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے، اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ پیارے ناظرین، صحیح بخاری حدیث کی شرح میں یہ ہے کہ یا خاوند کے لائق نہیں کہ وہ عبادت میں اتنی کوشش کرے کہ وہ جمع اور کمائی کرنے کے حق سے بھی کمزور ہو جائے، اور خاوند پر بیوی کا یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات بسر کرے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب اس کی بیوی ہو تو اس پر لازم ہے اور ضروری ہے کہ اگر اس کے پاس کوئی اجر نہیں تو وہ 4 راتوں میں 1 رات اس کے پاس بسر کرے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بیوی کی حسب خواہش خاوند پر ہمبستری جمع واجب ہے، جب تک کہ خاوند کا بدن کمزور نہ ہو، اور پھر اسے ایسا کرنا محشر سے ہی روک دے، اور اگر وہ آپس میں تنازع کا شکار ہو جائیں تو خاوند پر قاضی نفع کی طرح اسے بھی مقرر کر دے گا۔ اگر وہ اس میں زیادتی کرتا ہو، شرعی طور پر مطلوب اور مقصود تو یہی ہے کہ خاوند کی ہمبستری کے ذریعے سے بیوی کو فحاشی اور غلط کام سے بچائے جائے، اور ہمبستری بھی بیوی کی خواہش اتنی ہی ہے جس سے یہ بچاؤ ہو سکے، تو اس طرح اس کے لیے 4 مہینے یا اس سے زیادہ اور کم کی مدت مقرر کرنے میں کوئی وجہ نظر نہیں آتی، بلکہ اس سے تو یہ ہونا چاہیے کہ ہمبستری اتنی ہو جتنی کا حق خاوند ادا کر سکے، اور بیوی کی جتنی خواہش ہو، یا تو حالت اور خاوند کی موجودگی میں ہے کہ خاوند اپنی بیوی کے ساتھ رہائش پذیر ہو، لیکن اگر وہ سفر یا کسی اور کاموں، تجارت وغیرہ یا کسی مشروع عذر کی بنا پر غائب ہو، تو اس حالت میں خاوند کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ بیوی سے زیادہ مدت غائب نہ رہے، اور اگر اس کے غائب ہونے کا سبب مسلمانوں کی کسی نفع کی وجہ سے ہو، مثلاً وہ جہاد فی سبیل اللہ میں نکلا ہوا ہے یا پھر مسلمانوں کی سرحدوں کی حفاظت پر مامور ہے، تو اس میں ضروری ہے کہ اسے 4 ماہ کے اندر یعنی 4 مہینے کے اندر اپنے گھر واپس آنے کی اجازت دینی چاہیے، تاکہ وہ کچھ مدت اپنی بیوی بچوں میں گزارے اور پھر دوبارہ سرحدوں پر جہاد پر واپس چلا جائے۔ پیارے ناظرین، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیاست اور حکم یہی تھا کہ انہوں نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے 4 مہینوں تک دور رہیں، اور جب یہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں واپس بلا لیا جاتا اور ان کی جگہ ہر دوسرے کو بھیج دیا جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، طبی ماہرین کی رائے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ ایک جمع سے دوسرے جمع میں اتنا وقفہ ہونا چاہیے جس سے قوت مردانہ میں کمی واقع نہ ہو، اور جب بھی جمع کیا جائے اسے حقیقی لطف حاصل ہو۔ حقیقی لطف حاصل ہونے سے مرد کی جنسی قوت کمزور نہیں ہوتی اور عورت بھی مطمئن اور خوش رہتی ہے۔ طباعی لحاظ سے 3 سے 7 جمع کرنا چاہیے۔ 3 دن اسپرم بنتے ہیں اور 4 دن بعد تحصیل ہو کر جسم کا حصہ بن جاتے ہیں، کیونکہ دن میں 2 بار یا روزانہ جمع کرنے سے چند ہی روز میں شدید کمزوری، سستی اور بلڈ پریشر کا مرض لاحق ہو سکتا ہے، اور اکثر جوڑوں کا پانی ختم ہو جاتا ہے۔ جوانی میں جوڑے آواز کرنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی آپ کے پیر یعنی ہاتھ اور پیر کے جو گانٹھ ہوتے ہیں وہ کٹ کٹ کی آواز کرنا چالو کر دیتے ہیں۔ اس نقصان کی کسی بھی صورت تلافی نہیں ہو سکتی۔
خلاف ورزی کرتے رہنے سے آخر کار افسوس کرنا پڑتا ہے۔ زیادہ منی کا اخراج بار بار نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ چیز انسانی جسم میں وافر مقدار میں نہیں بنتی۔ طبی لحاظ سے 4 سے 7 یوم بعد جمع کرنے سے جسم میں کسی قسم کی کمی یا کوئی کمزوری نہیں ہوتی، وہ قدرتی حقیقی لطف حاصل ہوتا ہے۔ تمام زندگی تک مختلف امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ پیارے عزیز دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو، معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔